اللہ کے واسطے محبت اللہ کے واسطے عداوت یاد رکھو سنو ماں بہنیں بھی سن لیں اچھی طرح اور سب لوگ سن لیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایعر الایمان اوثق یا رسول اللہ اے اللہ کے نبی ایمان کی سب سے مضبوط کڑی کون سی ہے جس کو پکڑ کے رہنا چاہیے مضبوطی سے ایمان کی سب سے مضبوط کڑی کون سی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحب فی اللہ والبغض فی اللہ اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے بغض اور دشمنی بس یہ ہے ایمان کی مضبوط کڑی دیکھ لو کہ کسی سے بھی ہمارے دل میں محبت ہے تو اس محبت کے پیچھے اللہ کی نسبت ہے یا نہیں ہے اگر اللہ کی نسبت نہیں ہے تو یہ محبت ایمان نہیں ہے اور اگر کسی سے ہمیں بغض ہو گیا دل میں کینہ آ گیا عداوت ہو گئی عناد ہو گیا چڑ ہو گئی تو دیکھو پرکھو ترازو میں رکھو کہ صرف اللہ کی نسبت سے ہے یا ہمارا بھی اس میں کچھ دخل ہے اگر صرف اللہ کی نسبت سے ہے تو ٹھیک ہے یہ ایمان ہے اور اگر اس میں نفس کا دخل ہے تو ایمان نہیں وہ ایمان نہیں یہ جو ہمارے گھروں میں دشمنیاں ہیں رشتہ داروں میں آپس میں ایک گھر میں میاں بیوی میں ساس بہو میں ننند بھاوج میں اور گھر میں رہنے والوں میں بہنوں بہنوں میں بھائیوں بھائیوں میں یہ جو گھر میں منافرتیں چل رہی ہیں یہ شقاق نفاق جو ہر گھر کا حصہ بن گیا ہے تہذیب کا یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے کیا یہاں للہیت ہے یہ عداوتیں خدا کے واسطے ہیں یہ عداوتیں ہم قیامت میں ثابت کر سکتے ہیں کہ اللہ تیری رضا کے لیے میں اس سے چڑ رہی تھی اور تیری رضا کے لیے میرے دل میں یہ دشمنی پیدا ہوئی تھی ہم ثابت کر سکتے ہیں ہرگز نہیں کر سکتے تو پھر یہ کفر ہے یہ ایمان نہیں یہ ایمان نہیں ہے ایمان یہ ہے کہ محبت بھی آئے تو اللہ کے لیے آئے اور عداوت بھی آئے تو اللہ کے لیے آئے اور کوئی فاسد غرض اس کے اندر نہیں ہونی چاہیے تو یہ ایمان ہے ایمان پیدا کرو بہنوں اپنی زندگیوں میں ایمان پیدا کرو للہ محبت لاؤ للہ ہی عداوت لاؤ اللہ کے لیے دشمنی کرنے کو کون ہے کیا اماں سے دشمنی کریں گے اللہ خوش ہوتا ہے کیا بہن سے دشمنی کریں گے تو اللہ خوش ہوتا ہے کیا بیٹے کو سکھا سکھا کر بیوی سے برگشتہ کرا دیں گے تو اللہ خوش ہوتا ہے اللہ نے تو یہ کام ساحروں کا جادوگروں کا شیطانوں کا کام قرآن میں بیان فرمایا ہے کہ جو لوگ اپنے اعمال کے ذریعے اپنے کوششوں کے ذریعے میاں بیوی کے درمیان تفریق پیدا کرتے ہیں یہ کام کر کے آپ مرنے کو بیٹھی ہوئی ہو عمر کے آخری حصے میں ہو یہ پونجی لے کر اللہ کے سامنے حاضر ہوگی کیسی ذلتیں ہوں گی کیسی رسوائیاں ہوں گی کیا کمائی کر رہے ہو آخرت کے واسطے ارے بھائی یہ وقت تو یہ ہے کہ اپنے سارے کاروبار اپنے چھوٹوں کے ہاتھ میں دو اور ان سے کہو کہ بیٹے تم گھر میں آ گئے اب تم لوگ بڑے ہو گئے ہم نے پال پوس کے تمہیں بڑا کیا عمر پوری اس میں ڈھل گئی جوانی اسی میں گزر گئی تم کو اچھا دیکھنے کے واسطے آج تمہاری شادی ہو گئی تمہاری بیوی آ گئی تمہارے بچے ہو گئے اب یہ گھر تم سنبھالو اور تمہاری بوڑھی ماں کو اب فرصت دے دو کہ اللہ کو یاد کرے اور نبی کی محبت میں جیے نمازیں پڑھے تہجد میں اٹھے اللہ کے سامنے روئے گڑ گڑائے دعائیں مانگے اپنی آخرت کا کام کر لے دیکھو پوری زندگی تمہارے بنانے میں گزر گئی اب مجھے کچھ اپنا بنا لینے دو مجھے فارغ کر دو وقت پہ بیٹا کھانا دے دیا کرو ہماری دوا دارو کو پوچھ لیا کرو تم خوش رہو اور ہم کو خوش رکھو ہم اپنے اللہ کے ساتھ جینا چاہتے ہیں بس ہیں